جاتے ہیں. اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں ہم اس بات کا ایک انٹروڈکشن پھر سے دیکھ لیتے ہیں. ہم یہاں بات کر رہے تھے کہ دو الگ سسٹمز ہیں. ایک سسٹم یہ سکھا رہا ہے کہ عورتوں کو حجاب میں ہونا چاہیے, مردوں اور عورتوں کے بیچ میں سیگریگیشن ہونا چاہیے, ذمہ داری رسپانسبلٹی کما کر کے گھر کا خرچہ چلانے کی عورتوں پر نہیں ہے, نہ شیئرڈ ہے بلکہ مردوں پر ہے. اسی طرح ہم نے دیکھا کہ یہ سسٹم کے اندر جس کا نقصان آپ نے بتایا تھا کہ ایکسپلائٹیشن ہو سکتا ہے. جی ایکسپلائٹیشن ہو سکتا ہے, جس کے بارے میں اور بھی بہت کچھ میں بتانا چاہتا ہوں. جی میں جاننا چاہوں گا, ہم اسے انشاءاللہ آگے دیکھیں گے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس سسٹم کے اندر سارے وہ راستے جو جا رہے تھے زنا کی طرف, یعنی کہ ایکسٹرا میرٹل اور پری میرٹل افیئرز کی طرف, وہ راستے پہلے سے کٹ کر دیے گئے. یعنی کہ زنا کرنا تو غلط ہے, ایک اسلام میں پنشیبل آفینس ہے, ایک کرائم ہے, گناہ ہے, لیکن وہ گناہ کے راستے بھی روک دیے گئے ہیں تاکہ کوئی اس راستے پر جائے بھی نہ. تو ہم دیکھ رہے ہیں ایک یہ سسٹم ہے جہاں پہ یہ سارے راستوں میں بلاک ہے. وہاں پر ایک مرد کے لیے کسی عورت کے ساتھ ہینڈ شیک کرنا بھی گناہ ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لَن يُطْعَنَ فِي رَاسِ أَحَدِكُمْ, تم میں سے کسی کے سر میں بِمِی خَتِم مِن حَدِید, لوہے کی سوئی ڈال دی جائے, خیر الو, بیٹر ہے اس کے لیے, یہ بیٹر ہے بنسبت اس کے کہ وہ ایسی کوئی عورت اسے چھوئے جو اس کے لیے حلال نہیں ہے. جو اس کے لیے حلال نہیں ہے اس کے چھونے سے بیٹر ہے کہ اس کے سر میں لوہے کی سوئی ڈال دی جائے. سنن ابن ماجہ میں صحیح سند سے حدیث ملتی ہے. ایک بات ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیا ہے سورہ احزاب میں سورہ 33 آیت نمبر 53, کہ جو تمہیں ان سے پوچھنا ہے پردے کے پیچھے سے پوچھو تاکہ تمہارا دل اور ان کا دل پاک رہے. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح مسلم میں, جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایسی عورتیں جو کاسیات عاریہ, کپڑے پہنی ہوئی ہوتی ہیں پھر بھی بنا کپڑوں کے ہوتی ہے, ان کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مومیلات مائلا, وہ خود بھی لوگوں کو اپنی طرف مائل کرتی ہیں اور خود بھی ان کی طرف مائل ہو جاتی ہیں. مطلب ایسی عورتیں جو جنرلی اپنے آپ کو ان کور کریں, ہائی چانسز ہوتے ہیں کہ وہ یہ پورے سٹرکچر کی وجہ سے, اس کی اوپننس کی وجہ سے سٹیپ بائی سٹیپ آہستہ آہستہ کر کے وہ دوسرے مردوں کی طرف مائل ہو سکتی ہیں. دیر آر سرٹن پروبیبلٹیز, جیسے کہ ثبوت ہمیں ملتا ہے اسٹیٹسٹکس سے. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سارے کوشنز ہیں, یہ سارے وہ راستے ہیں. مان لیجئے کہ کہاں سے غلط راستے پر آدمی جائے گا جب اسے نظر اٹھا کے دیکھنے کی اجازت نہیں, جب اسے اس کے ساتھ میں اکیلے رہنے کی اجازت نہیں, کوئی زنا کہاں سے کرے گا کوئی, جب اس کے ساتھ ملنے اور ہاتھ ملانے کی اجازت نہیں ہے, جب اس طرح سے انٹرمنگلنگ کے سارے راستے روک دیے گئے ہیں, تو وہ پورا سسٹم جو ہے, جو ایک زنا پیکج ہے, وہ پورا پیکج روک دیا گیا ہے. تو یہ جو سسٹم ہے اسے ہم کہیں گے اسلامک سسٹم آف چیسٹی, اسلامی سسٹم پاکیزگی کے متعلق.